Islamic video Deknclaw YouTube channel subscribe Karen. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تین جگہ پر جھوٹ جائز اور حلال ہے ایک یہ کہ آدمی اپنی بیوی سے بات کرے تاکہ اس کو راضی کر لے دوسرا جنگ میں جھوٹ بولنا اور تیسرا لوگوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے جھوٹ بولنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا منافقوں پر جو نمازیں سب سے باری ہیں وہ عشاء کی نماز اور فجر کی نماز ہے اور اگر انہیں معلوم ہوتا کہ ان میں کیا کچھ ہے تو وہ ضرور حاضر ہوتے خواہ غسیٹ کر آنا پڑتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے ہاں افضل ترین نماز جمعہ کے دن فجر کی باجماعت نماز ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم اپنے گھر سے باہر نکلو تو دو رکعتیں نماز پڑھ لو یہ دو رکعتیں تمہیں سفر کی تکلیف سے بچائیں گی اور جب تم اپنے گھر میں داخل ہو تو دو رکعتیں پڑھ لو یہ دو رکعتیں تمہیں گھر میں برائی یا تکلیف سے بچائیں گی